حديث عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة. ترجمة: حضرت عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں، تم اللہ کے دربار میں توبہ کرو، کیونکہ میں روزانہ 100 مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. حدیث عمر رضی اللہ عنہ قال: قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: یا ایہا الناس توبوا الی اللہ فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة. ترجمة: حضرت عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں، تم اللہ کے دربار میں توبہ کرو، کیونکہ میں روزانہ 100 مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. مسئلہ: وضو کا 8واں مکروہ بعد وضو ہاتھوں کا پانی چھڑکنا. مسئلہ: وضو کا 8واں مکروہ بعد وضو ہاتھوں کا پانی چھڑکنا. ایک دوسرا مسئلہ: حج کے صحیح ہونے کی چوتھی شرط، حج کے ایام میں حج کرنا اور ہر رکن کو اس کے وقت پر ادا کرنا. دوسرا مسئلہ: حج کے صحیح ہونے کی چوتھی شرط، حج کے ایام میں حج کرنا اور ہر رکن کو اس کے وقت پر ادا کرنا. اسلامی آداب: گھر جانے کا 8واں ادب، کسی کا دروازہ کھٹکھٹانا ہو تو انگلیوں کے ناخنوں سے کھٹکھٹائیں. اسلامی آداب: گھر جانے کا 8واں ادب، کسی کا دروازہ کھٹکھٹانا ہو تو انگلیوں کے ناخنوں سے کھٹکھٹائیں. اطاعت کے فوائد: 5 باتوں کو اختیار کرنے سے نیک لوگوں میں اس کا شمار ہوتا ہے. نمبر 1، نیک لوگوں کے ساتھ نشست و برخاست سے اس کا دل صاف رہتا ہے. اطاعت کے فوائد: 5 باتوں کو اختیار کرنے سے دل صاف رہتا ہے. نمبر 1، نیک لوگوں کے ساتھ نشست و برخاست سے دل صاف رہتا ہے. دعا: دوران سفر کسی جگہ قیام کرے تو یہ دعا پڑھے: اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. دوران سفر کسی جگہ قیام کرے تو یہ دعا پڑھے: اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. ما بقیہ کا درس کیا کرے گا.